السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ تروسہ دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج خیر پور بکرہ منڈی موجود ہیں، خیر پور بکرہ منڈی جناب جمعہ دن لگتی ہے۔ اس خیر پور بکرہ منڈی دے جناب کافی جانور موجود ہیں۔ آج جناب خیر پور بکرہ منڈی دے وچ آ گئے ہیں جناب، ہن تن چل کے ریٹ چیک کراونے ہیں۔ تو جمعہ کے دن لگتے جناب بالکل، آج قربانی کی آخری منڈی ہے بھائی، اور کافی رش ہے پیا جانوروں کا، اور جن کے بندہ تھا کافی رش ہے پیا۔ ویڈیو تو اینڈ تک ویسے، ان شاء اللہ کافی مزیدار ویڈیو سے، اور ان شاء اللہ تمہیں یہ کافی معلومات دیں گے، ویڈیو مکمل دیکھنی ہے۔ تو باقی میرے دوست جڑے چینل نویں آ رہے ہیں، میری چھوٹی جی گزارش ہے دوستوں کے چینل سبسکرائب کر دیں، میرے گھنٹی نہیں دبا میں، تاکہ جی ویڈیو اپلوڈ کرو تو نوٹیفکیشن تھوڑے تک آسانی پہنچتا رہے۔ ہوں چلنے چل کے جناب اگے تمہیں ریٹ چیک کرا دینا منڈی کے، بھی کس طرح ریٹ چل رہے ہیں جی۔ یہ جناب ہوں آپ منڈی میں داخل ہو رہے ہیں جناب، یہ گیٹ ہے منڈی کا، تو اگے چلنے چل کے تمہیں ریٹ چیک کرنے عوام دے اور گھریلو بھائیوں دے، یہ چیک کرو۔ ارے منڈی مویشیا خیر پور ٹامے والے صاحب، تو پہلے جناب اس بھائی کو جانور خطرے 2022 کی قربانی کا جناب اس کو موجود ہیں، پہ جناب جبار بھائی کو لو اس کو بھی ریٹ پوچھ کے دسنے پہ کیا ریٹ مانگ رہی ہے، یہ دیکھو جی لالا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں، کیا ریٹ مانگتے پہ نے، لیکن ریٹ تو نہیں پتا۔ اچھا اچھا، تو سارے دوں دے پہ؟ ہاں جی سارے دوں دے۔ اچھا تو کنہ کنہ وزن ہو سن ایک ایک بکرے دا؟ خدا وزن تقریباً 45 تو 50 کلو بکرا زندہ، تو کیا ریٹ مانگ رہی ہیں؟ ہاں جی مول کر دے پہ 55,000 کر دے پہ نے، فائنل کے کر دے پہ نے؟ فائنل ہاں فائنل پیار محبت کر دے تو 48,000 فائنل 48,000 روپے لا دے سو۔ اچھا موبائل نمبر ہی دس، نمبر دس 0305-6812-731۔ اس بعد جناب اس بھائی کو جانور کھوتے ہیں 2022 تے بھائی کی قربانی دندے کسی، یہ چیک کرو، ایک ہی دندے کسی ہیں بھائی کہ پٹھے ہیں بھائی بکریاں، یہ سیل کرنے واسطے آئے ہیں کہ لئی ہیں، بیچن واسطے آئے ہیں کہ ریٹ مانگ رہے ہیں انہوں کا کن 55,000 تے فائنل کیا دے رہی ہیں، فائنل 20,000 روپے نو جناب بھائی، اور مکھی چنیا پٹھے ویچن واسطے ہیں 20,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں بکریاں دی۔ کتنے بکرے ہیں بھائی، بکرے کتنے؟ 9 بکرے ہیں، سارے کھسی دوں دین کن کن وزن ہو سی ایک ایک بکرے دا، وزن کن ہو سی بکرے ایک دا کن؟ ہاں مختلف کن ہے، 60 کلو ہے، 65 کلو ہے، ہاں جی 55 تو 60۔ تو کیا ریٹ بھائی دے رہے ہیں، ریٹ کیا دے رہے ہیں فائنل؟ 60,000۔ اچھا اپنا موبائل نمبر دسا، 0300 پورا جی، 7079-108-7079-108۔ اس بھائی کا نمبر اس سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ بھائی کو جانور کھڑے ہیں جی، جانور بہترین ہے، بھائی کا ریٹ بھی مناسب ہے بھیا، یہ دیکھو اس کو بعد جناب عابد بھائی کو جانور کھلوتے ہیں جناب 2022 والے دندے بکرے ہیں سارے؟ ہاں جی سارے دندے ہیں ماشاء اللہ، آنٹی ہیں سارے، آنٹی بکرے ہیں، دو دانت نے پہ 11 بکرے کی لاٹ ہے پہ، تو کیا ریٹ سر جی مانگ رہے ہیں؟ 65,000 پٹھے کا، فائنل کی ہے؟ کن پیار مب 60,000 دندے بکرے ہیں سارے؟ اچھا موبائل نمبر دیوا ہے 5-99-94-84-483۔ بھائی اسلام تھی اپنا نمبر دیا، پورا 48-48-250 جناب بھائی کا نمبر، اس نمبر سے رابطہ کر سکتے ہو، یہ جانور انہوں کو موجود ہے چنگی طرح سارے، یہ جناب چیک کرو ماشاء اللہ، سارے مکھی چینے بہترین جناب جانور کھلوتے ہیں بھائیوں کو، باقی ہور چل کے بھی تم چیک کرا دینا۔ یہ جناب جانور ماشاء اللہ چیک کر سکتے، اس بھائی کو کھلوتے ہیں، یہاں کا بھی ریٹ پوچھ کے دس دینا، منڈی تو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں بھائی، اور بھائی بکرے کہڑے بھائی دین کن بکرے ہیں پر؟
اچھا چھ بکرے تو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ کھیرے دوں دے اچھا ایک دوں باقی کھیرے کیا ریٹ مانگ رہی ہیں؟ بول 45,000 فائنل کی ہے فائنل 43,000 پٹھے نو یہ 43,000 روپئے جناب بھائی کہہ رہے کہ لا دے سو یہ 2023 والے بکرے نے جناب ٹھیک ہے کھیرے ماشاء اللہ موبائل نمبر دے بھائی اپنا 2 70 31 320 یہ بھی دو بکرے دندے کھسی ہیں کیا ریٹ مانگ رہے ہیں دونوں کا ریٹ کی مانگ رہے ہیں دونوں کا 1,05,000 مانگ رہے ہیں فائنل کی کہہ رہے ہیں فائنل 10,00,000 روپیہ اور بھی بھائی کمی پیشی کر سی موبائل نمبر ہے تیرا 10 73 2 73 0 88 یہ دو بکرے وزن کن کن سی نہ دونوں کا 30 35 35 گوشت کا وزن ماشاء اللہ جی 30 35 35 کلو یہ جناب جانور کھلوتے ہیں بھائیوں کو جناب بہترین جانور ہیں بھائی کتنے جانور ہیں بھائی تھوڑے کھسی سارے آئے کیا ریٹ مانگ رہے ہیں بھائی کتنے 9 ناگ تو ریٹ کے مانگ رہی ہیں 55,000 پٹھے تھا فائنل کی دے رہی ہیں ہاں جی 50,000 نو باقی جناب انہیں بھائیوں کو جانور کھلوتے ہیں 50,000 روپئے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور بھی پیار محبت کر دے سی باقی موبائل نمبر بھائی اپنا دیکھیں موبائل نمبر دیں ویر موبائل نمبر ہے اپنا دسا ہے 0315 پورا 2868 2859 805 ٹھیک ہے جناب بھائی کا موبائل نمبر اس طرح تو کر کے جناب تم جانور خرید سکتے ہو باقی جانور ماشاء اللہ کافی چیک کرا ہم نے اور جناب ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہو منڈی میں کافی سارے جانور بھی موجود ہیں کافی جانور بھی ہیں جناب ڈھیر تو ڈھیر اس منڈی تک اگر وزٹ کرانا چاہیے تقریباً آدھے گھنٹے تک جناب ویڈیو جا سکتے ہیں کیونکہ اتنے مکھی جنیاں پٹھے قربانی والی ہیں اور بکرے بھی قربانی والے موجود ہیں بھائی یہاں بھائیوں کو بھی ماشاء اللہ بکرے کھلوتے ہیں چیک کرو